کہ وزیراعظم عمران خان نے وفاقی کابینہ کا اجلاس کل طلب کر لیا ہے۔ ملک کی معاشی اور سیاسی صورتحال پر غور کیا جائے گا۔ وفاقی کابینہ کے اجلاس میں ملکی معاشی اور سیاسی صورتحال پر غور ہوگا۔ نیشنل کالج آف آرٹس انسٹیٹیوٹ کے بل کا مسودہ کابینہ میں پیش ہوگا۔ اجلاس میں اسٹیٹ بینک مالی اسٹیٹمنٹ کی منظوری دی جائے گی۔ وزیراعظم کی زیر صدارت اجلاس میں ناروے کے شہری کی پاکستان سے حوالگی کا معاملہ بھی زیر غور آئے گا۔ وزارت داخلہ کی سہیل احمد کو برطانیہ کے حوالے کرنے کی درخواست پر غور کیا جائے گا۔ اجلاس میں سمال اینڈ میڈیم انٹرپرائزز کے سی ای او کی منظوری بھی دی جائے گی۔ وفاقی کابینہ کو اہم معاشی اعداد و شمار پر بھی بریفنگ دی جائے گی۔ گزشتہ دنوں وزیراعظم عمران خان کا کہنا تھا کہ پرانے سسٹم سے پیسہ بنانے والے مافیا کے لیے 2020 مشکل سال ہوگا۔ 2020 میں عوام کو بہتر تبدیلی نظر آئے گی۔